बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन अम्मा बाद। मुफ्ती साहब बहुत शुक्रिया आपका। आपने बहुत ज़बरदस्त, मेरे ख्याल में मिर्ज़ा साहब की ताबूत का आखिरी कील था जो आपने उसकी ताबूत में ठोंक दिया। तो अब इसके बाद मज़ीद मिर्ज़ा साहब टैं टैं तो करेंगे लेकिन कोई इल्मी जवाब मेरे ख्याल में इसका नहीं दे सकते। जो आज की हमारी लाइव स्ट्रीम है इसका मिर्ज़ा साहब, मैं उनके स्टूडेंट से कह रहा हूँ कि ये इल्मी सतह के ऊपर जवाब नहीं दे सकते, बिल्कुल नहीं दे सकते। और दूसरा ये कि आपने रुजू किया, और मैं शुरू दिन से मेरा मौक़िफ़ था कि मिर्ज़ा इंजीनियर साहब ने कोई नया फ़िरका नहीं बनाया, और ये बल्कि छोटू है, किसी के तहत काम कर रहा है। और इसको क्योंकि कुछ लोग कहते हैं कि मिर्ज़ा इंजीनियर साहब ने एक नया फ़िरका बनाया है और ये उसके बानी है, तो ये चौड़ा हो जाता है। तो ये कहता है कि ठीक है, मैं अपने फ़िरके का बानी हूँ, तो तुम भी अपने फ़िरके के बड़े ले आओ। तो भाई आप छोटू हो, आप अपनी औकात में रहो। आप जो है हमारे सफ़े अव्वल के बच्चे के साथ बैठकर सिर्फ सर्फ नाव के कुछ एक सीगे हल कर देना, तो हम आपके इस नारे को मान जाएंगे कि आप इल्मी किताबी हैं। और मुफ्ती साहब आपने बड़ी अच्छी बात की, ये बात मैंने मुफ्ती तारिक मसूद साहब से कही थी जब वो इसके साथ डिबेट के लिए जा रहे थे। और मुफ्ती तारिक मसूद साहब से मैंने कहा था कि आप सिर्फ उसूल हदीस की एक किताब उठाएं, बुखारी मुस्लिम उठाएं, इसके सामने जाकर रखें, इसको कहें सिर्फ इबारत पढ़ दे। आवाज नहीं आ रही मुफ्ती साहब, आपकी आवाज नहीं आ रही। हजरत आपका माइक म्यूट है, सॉरी। अस्सलाम वालेकुम। मौलाना इमरान साहब का मैं इस्तकबाल करना चाहूँगा। मेरी दावत पर तशरीफ़ लाए हैं आज की स्ट्रीम में। मेरी उनसे मौलाना आपसे सिर्फ अभी तक एक ही मरतबा बराह रास्त गुफ्तगू हुई है, लेकिन आपकी माशाल्लाह मैंने बहुत सी वीडियोस देखी हैं और मैं पब्लिकली ये कहना चाहूँगा कि आपने इंजीनियर के ताल्लुक से प्लम्बरिज्म पर जो काम किया है माशाल्लाह वो बेनज़ीर है। और उसकी गलतियों को, यानी गलती नहीं, गलती तो पढ़े लिखे लोगों से होती है, उसकी जहालतों को जिस तरीके से आपने आश्कारा किया है और पब्लिक के सामने आप लेकर आए हैं, माशाअल्लाह ये आपका बड़ा अजीम काम है। तो मैं आज की स्ट्रीम में आपका इस्तकबाल करता हूँ। जज़ाकुमुल्लाह हज़रत मुफ्ती साहब, आपकी ये ज़रा नवाज़ी है। अल्लाह ताला ने जितनी तौफीक दी है अपनी हद तक कोशिश कर रहे हैं, अल्लाह ताला मज़ीद तौफीक दे। तो हज़रत मुफ्ती रबी साहब अपनी बात जारी रखें। जी मुफ्ती साहब, गो अहेड। जज़ाकल्लाहु खैरन। तो इसकी इल्मी लियाकत ये है कि ये सफ़े अव्वल के बच्चे के साथ भी बैठ जाता है ना। तो मुफ्ती तारिक मसूद साहब से उस वक़्त मैंने कहा था कि भई आप पीछे हो जाएँ, आप इसको कहें कि हमारे बच्चों के साथ बैठ जाएँ, उनके साथ गुफ्तगू कर लें, आपकी औकात तो ये है। और एक बहुत बड़ी शख्सियत हैं मुफ्ती साहब, आप जानते होंगे, आप पहचान गए होंगे, वो मुझे आज ही कह रहे थे कि मुफ्ती यासिर नदीम अल-वाजी साहब इतने बड़े बंदे होकर इस जैसे को क्यों मुँह लगा रहे हैं? तो मैंने कहा कुछ वजूहात हैं जिसकी बुनियाद पर इसको थोड़ा-सा जो है ना, क्योंकि अभी हम इसके ऊपर गुफ्तगू करते हैं कि इंजीनियर मिर्ज़ा साहब किस-किस की तस्वीरें लगाकर फ़ेम हासिल कर रहे हैं और अपने व्यूज़ के चक्कर में ये जो तस्वीरें लगाते हैं। अगर मुफ्ती साहब आप बसालत आदम भाई को थोड़ा-सा वो ले लें तो वो साथ-साथ वीडियोज़ चलाएँगे, उनके पास वीडियोज़ हैं। वो साथ में उसको करते जाएँगे। जज़ाकल्लाहु खैरन। तो मुनव्वरीन। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम अस्सलाम व व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी। तो मिर्ज़ा इंजीनियर कारपोरेशन, आपने रैंड कारपोरेशन की बात की है, तो ये एक एजेंडे के ऊपर काम कर रहा है, और वो एजेंडा क्या है? इस्लाम के खिलाफ, मज़हब के खिलाफ, रिवायत के खिलाफ। इमामुल मुहद्दिसीन अबू ज़ुरा राज़ी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि जब किसी शख्स को देखो यंतकिसु अहदम मिन अस्हाबि रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किसी एक सहाबी की शान को कम कर रहा है, घटा रहा है, फ़अलम अन्नहु ज़िंदीक़ुन, तो समझ जाओ वो शख्स ज़िंदीक़ है। तो अब इमामुल मुहद्दिसीन के इस जुमले की रोशनी में मिर्ज़ा इंजीनियर साहब ज़िंदीक़ हैं। क्यों? उन्होंने इसकी दलील दी है कि सहाबा वो हैं कि जिन्होंने पूरा दीन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लेकर उम्मत तक पहुँचाया है। ये गवाहान नबुव्वत हैं। अब जो दीन पर हमला करना चाहता है वो गवाहान नबुव्वत पे हमला करेगा, सहाबा पे हमला करेगा। अब मिर्ज़ा इंजीनियर साहब चले कहाँ से हैं? आप इनका तरीक़ा वारदात देखिए कि मिर्ज़ा इंजीनियर साहब ने कहाँ से शुरू किया है। हम अल्लाह से दुआ माँगते हैं, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, या अल्लाह हमें सीधे रास्ते पर चला, सिरातल लज़ीना अनअमत अलैहिम, उन लोगों के रास्ते पर या अल्लाह जिन पे तूने इनाम किया है। अब मुनम अलई, जिन पर अल्लाह ने इनाम किया, इनाम याफ्ता लोग कौन हैं? तो अल्लाह ने कुरान में बताया, उलाइका मअल्लज़ीना अनअमल्लाहु अलैहिम मिनन नबिय्यीन वस्सिद्दीक़ीन वश्शुहदा वस्सालिहीन। नबिय्यीन का तबका, सहाबा का तबका, शुहदा का तबका, सालिहीन औलिया का तबका। इंजीनियर साहब ने काम नीचे तबके से शुरू किया, औलिया, सोलहा, उलमा, फ़ुक़हा को
बाबे बाबे कहना शुरू कर दिया, उनसे नफरत डालना शुरू कर दी सादा लोगों के दिलों के अंदर कि मौलवी तो हैं ही ऐसे, इन्होंने दीन तुम्हें गलत दिखाया, इन्होंने इन्होंने ए गल की थी। अच्छा, उनकी ज़बान इतनी ज़्यादा बाज़ारी लैंग्वेज है कि मैंने उस दिन जिस तरह के अभी आपने कहा कि बगैरती की मोटी चमड़ी अगर नहीं पहनी हुई, तो इस जुमले के ऊपर भी हमारे बड़े मुफ्ती साहब जानते होंगे, उन्होंने मुझे थोड़ा-सा पकड़ा कि आप ये बगैरत का लफ्ज़ नहीं कहें। तो हमारे तो बड़े हमें तो यहाँ तक भी कह रहे हैं कि ये जुमला नहीं कहना। लेकिन मिर्ज़ा साहब की जो ज़बान और लैंग्वेज अगर आप देखिएगा तो कोई शरीफ आदमी इस तरह की ज़बान इस्तेमाल नहीं कर सकता। अल्लामा इब्न सरीर रहमतुल्लाह अलैह 70 सहाबा के शागिर्द हैं, उनके ऊपर इसने लानत की है। और इसी तरह कमीने का लफ्ज़ तो ये आम बोलता रहता है, और शेखुल हदीस कहता है मोहल्ले में यूँ घूमते हैं जैसे मोहल्ले के कुत्ते घूमते हैं। तो इस तरह की इसकी लैंग्वेज है। तो इमामुल मुहद्दिसीन अबू ज़ुरा राज़ी रहमतुल्लाह अलैह उनके कौल की रोशनी में ये शख्स ज़िंदीक ठहरता है। वो इसलिए कि नीचे के तबके से शुरू किया, उलमा फ़ुक़हा से, फिर चलता-चलता सहाबा तक पहुँचा। मुशाजरात सहाबा को इसने छेड़ा। इस बाब के अंदर इसने गुफ्तगू की तो उसमें इस शख्स ने गलत रिवायात पेश की और गलत इंटरप्रिटेशंस पेश की, और उसके बाद इसने अपनी पसंद का मजमून कशीद करके सहाबा के ऊपर तबर्राबाजी का बाजार गर्म कर दिया। तो अब इसने मेरे पास कराची में बंदे भेजे थे, 15 बंदे इंजीनियर मिर्जा के मेरे पास आए, सवालात लिख कर है, मुशाजरात सहाबा के बारे में थे। मैंने एक शर्त रखी थी कि अभी इंजीनियर मिर्जा साहब, जिस तरह के मुफ्ती साहब आपने कहा हमें देख रहे हैं, मिर्जा साहब आप सुन रहे हैं, अच्छी तरह सुन रहे हैं आप, कि आपने बंदे भेजे, और मैंने शर्त रखी थी उनके साथ, उन स्टूडेंट्स के साथ, आपके जो शागिर्द आए थे, कि मिर्जा साहब मेरे सवालों के जवाब के बाद मिर्जा साहब मेरे साथ बैठेंगे। उन्होंने कहा ठीक है। उनके तमाम सवालात के जब मैंने जवाब दे दिए तो उसके बाद 1 हफ्ते के बाद उन्होंने मुझे बताया कि मिर्जा साहब कह रहे हैं आप आएंगे, एक सवाल करने की इजाजत होगी, और कैमरा लेकर नहीं आएंगे। तो मैंने मिर्जा साहब से कहा था कि ठीक है आऊंगा, एक सवाल करूंगा, कैमरा लेकर आऊंगा और लाइव चलाऊंगा। तो मिर्जा साहब इसके ऊपर तैयार नहीं हुए। तो मिर्जा इंजीनियर साहब भगोड़े हैं, और ये हम अभी आपको दिखाएंगे कि किस तरह से, अगर इन्होंने अभी दोबारा से चैलेंज दिया है। और मिर्जा इंजीनियर कह रहा था, बड़े मजे की बात है कि जो अमेरिका का मुफ्ती बैठा है मुझे छेड़ के गलती कर बैठा है। वाह मिर्जा साहब, क्या बात है कि आपको छेड़ कर हम गलती कर बैठे। वाकई आप जैसे जाहिल को छेड़ना चाहिए नहीं था, कि आपकी औकात और इल्मी लेवल ये है कि आप किसी के सामने बैठकर सिर्फ अरबी इबारत पढ़ के दे दे। तो मिर्जा इंजीनियर चला है सहाबा से फिर अगला कदम इसने उठाया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंचा है। यानी पहले अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की घर वालियों तक पहुंचा है। अम्मा आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला अन्हा के ऊपर इसने कहा कि अम्मा आयशा जालिमा, और हदीस पे झूठ बोला। और इसी तरह उम्मे हबीबा रजी अल्लाह ताला अन्हा के बारे में कहा कि सफारिश की दिल रखने के लिए अबू सुफियान का, और ये गलत रिवायत पेश करके कि उसके बाद हजरत उम्मे हबीबा से निकाह कर लिया। और हजरत अमीर मुआविया के बारे में कहा कि सफारशी मुंशी भर्ती किया, नऊजुबिल्लाह मिन ज़ालिक। तो इसके जुमले यहाँ से चलते चलते अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंचे। और फिर मिर्जा साहब ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कहा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हर बात वही से नहीं होती, वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वह्युन यूहा, कहा ये अल्लाह के नबी के बारे में नाज़िल नहीं हुई। और फिर मिर्जा साहब ने कहा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इज्तिहादी गलतियां हुई हैं, गलती और खता में फर्क है मिर्जा साहब, आपको ये भी नहीं पता। फिर मिर्जा साहब ने कहा कि यहूदी कहते थे कि ये कल का छोकरा हमें सिखाएगा, नऊजुबिल्लाह मिन ज़ालिक। फिर इस बात का उसने दिफा किया है कि छोकरा कोई बुरा लफ्ज नहीं है। फिर अहले हदीस के एक आलिम है, उन्होंने मिर्जा इंजीनियर को कह दिया कि मिर्जा इंजीनियर कल का छोकरा है। तो इसको बड़ा गुस्सा आया और इसने पूरी एक वीडियो बनाई कि इन्होंने मुझे कल का छोकरा कहा और ये बाजारी जबान है। और यही लफ्ज मिर्जा इंजीनियर ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए इस्तेमाल किया। हमने कहा हमें दिखाओ, यहूद ने कहा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कल का छोकरा कहा, तो ये लफ्ज नहीं दिखा सका। तो मिर्जा इंजीनियर साहब की जो हमारा ये सेगमेंट है, आप मुफ्ती साहब ने भी आपको दिखाया कि कहाँ कहाँ डंडियां लगाई हैं। अब मिर्जा साहब के सामने चंद एक मेरे उधार हैं मिर्जा साहब के सर के ऊपर, कि आपके शागिर्द भी हमसे आते हैं, जलील होते हैं। इमादुल इस्लाम मेरे पास आया, उसने मुझे कॉल की, उसकी कॉल मैंने रिकॉर्ड करके सोशल मीडिया पे जब डाली तो उसने अपने चैनल से क्लिप बनाना शुरू कर दिए। और उस क्लिप में उसने कहा कि मेरा मुनाजरा चल रहा है मुफ्ती यासिर नदीम अल वाजदी साहब के साथ, मेरा मुनाजरा चल रहा है मुफ्ती तारिक मसूद साहब के साथ, और मेरा मुनाजरा चल रहा है मुफ्ती रबी इकबाल फुजानी के साथ। हम तीनों का नाम लिया। तो मुफ्ती साहब ने मुझे मैसेज किया कि भाई इसको कहो कि कौन से जमान मकान में हमारा मुनाजरा चल रहा है भाई। तो फिर मैंने इसको मैसेज किया कि भाई कौन से जमान मकान में हमारा मुनाजरा हुआ है तेरे साथ, तू तो भाग्य है। जब मैंने इमादुल इस्लाम से कहा था कि सही हदीस की तारीफ सुना दो मुझे, सही हदीस की उसको तारीफ तक नहीं आई।
میں نے کہا آپ نے کہا اشرف علی رسول اللہ تمہارا کلمہ ہے، میں نے کہا یہ ثابت کر دو، آج میں تمہاری اکیڈمی میں آ کر بیٹھ جاؤں گا، تو اس سے بھی یہ بھاگا ہے۔ تو آج یہ کہہ رہا نا کہ آ کر ان عقائد کا جواب دو، مرزا صاحب ان عقائد کا جواب دینے مفتی طارق مسعود صاحب ہی آئے تھے۔ آپ نے کہا تھا نا وہ جو 3 عقائد آپ نے کہا تھا، ان عقائد کا جواب دینے تو آئے تھے، تو آپ تو کھڈ میں گھس گئے۔ اور مرزا صاحب کے الفاظ ہیں کہ میری بیوی مجھے کہہ رہی تھی کہ بھائی وہ آیا ہوا ہے تو جا کے مناظرہ کر لے، تو مرزا صاحب پھر بھی باہر نہیں نکلے۔ تو مرزا صاحب آپ کی گھر کی عورتیں بھی آپ کو تانے دے رہی تھی، یہ آپ کی حیثیت ہے کہ یار جا کے مناظرہ ہی کر لے، تو آپ گھر میں چھپ کے بیٹھ گئے کہ نہیں بھائی میں باہر نہیں نکلتا۔ تو آپ کے اسٹوڈنٹس نے اس وقت شور مچانا شروع کر دیا کہ مرزا صاحب ہیں ہی نہیں جہلم میں، لیکن آپ نے ان کے منہ پہ بھی کالک لگا دی، اور میرے پاس ثبوت موجود ہے کہ آپ جہلم میں تھے اور وہیں موجود تھے۔ اور مرزا صاحب ایک اور بات، آپ پڑھے لکھے نہیں ہیں، آپ کی کوئی تحقیق اپنی نہیں ہے، آپ کو جو مواد تیار کر کے دیا جاتا ہے نا، آپ آگے اس کو آ کے بیان کر دیتے ہیں، اس وجہ سے آپ کسی کے ساتھ بیٹھتے نہیں ہیں۔ جس دن آپ بیٹھ گئے کسی کے ساتھ، ایک دفعہ بیٹھ جائیں ہمارے ساتھ، لگ پتہ جائے گا کہ آپ کا کتنا علمی لیول ہے اور آپ کس طرح سے لوگوں کو، میں وہ جملے اپنی کہتا، ہمارے بڑے بھی سن رہے ہیں تو جس کی وجہ سے نامناسب ہے۔ تو میں چند ایک چیزیں دکھانا چاہتا ہوں کہ مرزا صاحب کی سب سے پہلی ویڈیو، جس میں مرزا صاحب خود اقرار کرتے ہیں کہ جو چیز سند کے بغیر ہوگی روایت، ہمارے ایمان کا حصہ ہے کہ ہم سند اگر کوئی روایت لے رہے ہیں تو اس کو سند کے ساتھ لے، بغیر سند کے کوئی روایت لینا یہ بیڑا غرق کر کے رکھ دے گی۔ ذرا بصارت بھائی یہ ویڈیو چلائیے گا، دکھائیے گا، پھر ہم آگے اس کے اوپر گفتگو کرتے ہیں۔ جی ہاں حضرت، میں نے ویڈیو شیئر کی، اگر آپ اس کو پڑھ لیں۔ یہ جی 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 یہ والی ٹھیک میں ہے پلے کرتا ہوں اس کو۔ جی۔ یہ ایمان کا حصہ ہے کہ ضعیف حدیث کو، ضعیف الاسناد روایات، من گھڑت روایات کو نہ مانا جائے، ورنہ بیڑا غرق ہو جائے گا، میں مثالیں پہلے بتا چکا۔ یہ ایمان کا حصہ ہے کہ ضعیف حدیث کو، ضعیف الاسناد روایات، من گھڑت روایات کو نہ مانا جائے۔ تاریخی روایتیں جو ہیں ان کی اسناد کی تحقیق ہونی چاہیے۔ یہ نہیں ہے کہ کوئی واقعہ بھی اپنے مطلب کا ملا جس میں کسی صحابی کی توہین آئی تو بیان کرنا شروع کر دیا۔ تو یہ مرزا صاحب کہہ رہے ہیں، اور میرے پاس یہ ان کا پمفلیٹ ریسرچ پیپر 5B یہ موجود ہے، یہ بلیک اینڈ وائٹ ہے، اگر بصالت بھائی یہاں پر دکھانا چاہیں لوگوں کو دکھا دیں۔ اس کے ہر صفحے پر مرزا صاحب نے لکھا ہے کہ فرقہ واریت کی لعنت اور مسلک پرستی کی نحوست سے بچ کر قرآن حکیم، صحیح الاسناد احادیث اور اجماع امت کو حجت و دلیل بناتا ہوا تاریخ کی جھوٹی بے سند اور ضعیف الاسناد روایات سے محفوظ۔ بے سند، جھوٹی روایات اور تاریخی روایات جو ضعیف ہیں وہ فرقہ واریت کی لعنت ہے۔ اب میں ثابت کروں گا کہ مرزا صاحب آپ اپنے ہی بقول فرقہ واریت کی لعنت میں ڈوب گئے، یا ان روایات کی آپ سندیں دکھائیں یا ان کو ٹھیک ثابت کریں، یا پھر آپ مانیں کہ آپ اپنے ہی بقول فرقہ واریت کی لعنت میں ڈوب گئے اور آپ فرقہ پرستی کے اندر مبتلا ہیں۔ تو اب انجینئر مرزا صاحب صلح حسن کی شرائط پیش کی تھی مرزا انجینئر صاحب نے، اور پھر اس نے جی ٹی وی پر پیش کر کے کہا تھا کہ میں نے قلہ جو ہے نا الفاظ کہتے قلہ ٹھونک دیا، اس طرح کے الفاظ تھے۔ تو مرزا صاحب آپ اس کی سند دکھائیے، ہمارا مطالبہ ہے آپ سے کہ جو صلح حسن کی شرائط بیان کر کے پھر حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اوپر آپ نے تبرہ بازی کا بازار گرم کیا تھا، ہمیں اس صلح حسن کی شرائط کی روایت کی سند دکھائیے۔ پہلا سوال، یہ قرض آپ کے سر پہ، ورنہ آپ مانیں کہ آپ جو ہے فرقہ واریت کی لعنت میں ڈوب کو چکے۔ نہ مانا جائے ورنہ بیڑا غرق ہو جائے گا، میں مثالیں پہلے بتا چکا۔ تو آگے چلتے ہیں۔ مرزا انجینئر صاحب نے حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے، یہ میں ویڈیوز ساری موجود ہیں، میں وقت کی قلت کی وجہ سے بصالت بھائی سے کہا کہ پھر آپ نہیں لگائیے گا۔ تو حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جنازے کے اوپر تیر چلائے گئے، اور مرزا انجینئر نے کہا بنو امیہ نے چلوائے تھے۔ مرزا صاحب سب سے پہلے تو اس سند کو ثابت کیجئے کہ حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جنازے کے اوپر تیر چلائے گئے۔ دوسرا میرا قرض آپ کے سر کے اوپر۔ تیسری چیز، خصائص علی کی روایت پیش کی، اور مرزا انجینئر نے کہا کہ صلح حدیبیہ کے موقع پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی سے کہا تھا علی تجھ پہ بھی یہ وقت آئے گا اور تو مجبور ہوگا، اور پھر اس نے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لشکر کو مشرکین مکہ کے ساتھ، یعنی حضرت امیر معاویہ کو مشرکین مکہ کے ساتھ تشبیہ دیتے ہوئے کہا کہ گویا کہ حضرت علی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جگہ پر، حضرت امیر معاویہ مشرکین مکہ کی طرح تھے۔ تو اس نے یہ بات کہی ہے۔ تو مرزا صاحب یہ جو آپ نے خصائص علی سے جو آپ نے روایت پیش کی ہے، اس کی سند اسی روایت کے نیچے لکھا ہوا ہے کہ یہ سند ضعیف ہے،
یہ روایت ہی ضعیف ہے. تو آپ نے جو اپنے ریسرچ پیپر 5B کے پہلے صفحے پر جو آیت لکھی ہے کہ جو علم کو چھپاتے ہیں تو وہ اللہ کی لعنت کے مستحق ہیں، تو آپ اس آیت کے مصداق بنے کہ آپ اللہ کی لعنت کے مستحق بنے ہیں کہ آپ نے جو اصل علم تھا وہ نہیں دکھایا، وہ چھپا دیا آپ نے، اس کو بھی آپ دکھاتے. اگلی بات، محمد بن ابو بکر کو حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے گدھے کی کھال میں بند کر کے آگ لگوائی تھی اور ان کو قتل کروایا تھا. بھائی اس سند کو آپ صحیح ثابت کر کے دکھائیں، جھوٹی من گڑت سند ہے. مرزا صاحب آپ کے سر کے اوپر یہ بھی قرض ہے ہمارا کہ اس کو آپ صحیح ثابت کر کے دکھائیں. اصل مقصد انجینئر مرزا کا یہ ہے کہ میں کسی طریقے سے صحابہ کی جو شخصیات ہیں ان کو مجروح کر دوں، پھر زبان درازی کرنا. پھر حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں وہ ویڈیو بھی ہمارے پاس موجود ہے. کسی نے پوچھا کہ آپ رضی اللہ عنہ کیوں کہتے ہیں؟ کہتے ہیں ہمیں پتہ، ہم دل پہ پتھر رکھ کے کہتے ہیں. تو یہ شخص یہاں تک پہنچا ہے کہ دل پہ پتھر رکھ کے کہتا ہے ہم حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو رضی اللہ عنہ کہتے ہیں. اسی طرح مرزا انجینئر صاحب سے ایک اور سوال، بصالت بھائی آپ وہ ویڈیو چلائیے گا جس میں حضرت ام عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اوپر اس نے الزام لگایا. جی ایک منٹ دیجیے مجھے. حضرت اسکرین پہ لائیے. کہ سیدنا علی کہتے ہیں کہ ایک دفعہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تیرا جھگڑا ہوگا ایک دفعہ عائشہ کے ساتھ. حضرت علی نے کہا میں بڑا ظالم ہوں گا یا رسول اللہ کہ میں آپ کی بیوی کے ساتھ جھگڑا کروں گا. آپ فرمایا نہیں، وہ ظالم ہوگی اس وقت. تو یا رسول اللہ آپ مجھے کیا حکم دیتے ہیں؟ فرمایا کہ وہ جب ظلم کرے گی تو تم اس کو واپس چھوڑ آنا جہاں سے وہ آئی تھی. یہ میرا اگلا قرض ہے انجینئر مرزا کے سر پر کہ آپ دنیا کی کسی حدیث کی کتاب میں، نمبر ایک پہلی بات تو یہ روایت ضعیف، دنیا کی کسی حدیث کی کتاب میں یہ لفظ دکھا دو کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اما عائشہ کو ظالمہ کہا ہو کہ یہ ظالمہ ہوگی اور جب وہ ظلم کرے گی. یہ الفاظ مرزا صاحب آپ دکھائیے. ان کے اسٹوڈنٹ سے کہتا ہوں، شاگردوں سے کہتا ہوں کہ جا کر سوال کیجئے، مرزا صاحب سے جا کر کہیے کہ حدیث میں دکھائیں لفظ کہاں ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اما عائشہ صدیقہ کو ظالمہ کہا ہو. اگر نہیں کہا تو پھر من کذب علی متعمدا فلیتبوأ مقعدہ من النار، کہ یہ جو مفتی ربیع صاحب گستاخیاں ہوتی ہیں پاکستان میں، ان پر کوئی قانون وانون نہیں ہے کیا؟ میں اس پہ بات کرتا ہوں. اس پہ قانون بنے ہوئے ہیں لیکن مرزا صاحب کے اوپر 2 پرچے ہوئے ہیں. شامل ظہیر صاحب نے 2 پرچے 2 FIR اس کے اوپر کٹوائی ہیں، لیکن مرزا ایک رات بھی تھانے میں نہیں گئے. کیوں؟ کہ آپ والی بات ہے کہ پیچھے سے سیکولر طبقہ اس اتنا مضبوط کیا ہوا ہے کہ اس بندے کے اوپر کوئی ہاتھ نہیں ڈالتا. اور مرزا صاحب نے دھمکیاں دی ہیں کہ میں مسنگ پرسن بنوا دوں گا. یہ دھمکی کون دے سکتا ہے؟ جس کے پیچھے کوئی پاور ہو. تو یہ کہہ رہا ہے میں آپ کو اٹھوا لوں گا، مسنگ پرسن بنوا دوں گا. اور ان کے شاگرد کیسر احمد راجہ بھائی بھی موجود ہیں، ان کو بھی دھمکیاں اور ہمیں بھی قتل کی دھمکیاں ان کی طرف سے آتی رہتی ہیں. یہاں پر ہم ان کے کمنٹس نہیں لگا رہے. مفتی صاحب نے تو مجھے بہت کہا لیکن کسی وجہ سے ہم ان کے کمنٹس نہیں لگا رہے. تو مرزا صاحب ہمارے یہاں پر قانون ہے لیکن اس کو عمل درآمد کرانے کے لیے بہت زور لگتا ہے. لیکن مرزا صاحب جیسے بندہ ہو اور جو سیکولرزم کو پروموٹ کر رہا ہو، جس کو بٹھایا اس لیے گیا ہو، ان کے محلے کے ایک شخص نے مجھے بتایا کہ مرزا صاحب جب نکلتے ہیں، یہ بتاتا ہے نا میں یہاں موٹر سائیکل پہ جاتا ہوں تو 7 ڈالے اس کے آگے پیچھے ہوتے ہیں، سول کپڑوں میں کچھ لوگ ہوتے ہیں جو اس کی سیکورٹی کے ہوتے ہیں، اس کو لے کر جاتے ہیں. اور اس کا جو برف خانے میں پہلے بیٹھتا تھا اس کو اٹھا کے کینٹ پہ شفٹ کرا ہے. تو یہ وہاں پوری ایک نگرانی میں چل رہا ہے. تو ہم یہاں زیادہ باتیں اس کے بارے میں نہیں کہتے. تو یہ ہمیں دکھائے مرزا صاحب کے اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کے اوپر یہ اس نے جھوٹ بولا اور اس کو منسوب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف کیا. اگلی بات، مرزا صاحب نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، یہ چلا نا باب تشیع کوئی نہیں، پھر یہاں سے چلا اور اس نے کہا حضرت حسن تشیع کوئی نہیں. کیوں؟ کہ حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ پر بیعت کر کے صلح کر لی. اور یہ بخاری کی روایت، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ھذا ابنی سید لعل اللہ ان یصلح بی بین الفئتین عظیمتین من المسلمین، کہ اللہ یہ میرا بیٹا حسن سید ہے، اللہ اس کے ذریعے سے مسلمانوں کے 2 عظیم گروہوں میں صلح کرائیں گے. مرزا صاحب نے خوارج والا کام کیا کہ جب خوارج حضرت علی نے تحکیم قبول کی تو خوارج نے حضرت علی کو بھی کافر کہہ دیا. اچھا وہ ہمارے پاس ویڈیو بھی موجود ہے جس میں مرزا صاحب کہتے ہیں خوارج کا اسٹانس بالکل ٹھیک تھا. تو یہ اسٹانس تھا کہ انہوں نے حضرت علی کو اور حضرت امیر معاویہ کو کافر کہا تھا، نعوذ باللہ من ذالک. تو یہاں پر مرزا نے بھی وہی کام کیا کہ حضرت حسن نے صلح کی تو اس نے کہا حسن تشیع کوئی نہیں. ذرا وہ ویڈیو بصالت بھی چلائیے گا، ہم ناظرین کو دکھا دیں ان کے اسٹوڈنٹس کو کہ آپ کے مرزا صاحب کی زبان کہاں تک جاری ہے، کس بغض میں جاری ہے، صحابہ کے بغض میں. حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں اس شخص نے جو الفاظ کہیں.
یہ سنیے گا، پھر اس کے بعد اس سے اگلا قدم بھی میں آپ کو سناتا ہوں کہ مرزا صاحب کی زبان کہاں تک چلی ہے، یہاں بس نہیں ہوئی بھی ہو جائیں، وہ کیسے امیر شام کو گارنٹی دے سکتے ہیں جس کو اللہ کا نبی وحی کے ذریعے یہ بتا دے کہ یہ جہنم کی طرف لانے والی جماعت ہے؟ تو حسن ابن علی تو شاہی کوئی نہیں رسول اللہ کے مقابلے پہ، تو حسن ابن علی تو شاہی کوئی نہیں. تو اس نے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کے گروہ کو جہنمی گروہ کہا کہ یہ جہنم کی طرف بلانے والا گروہ ہے. تو حسن ابن علی تو شیعی کوئی نہیں. تو اس نے اس حدیث کے حضرت عمار بن یاسر تقتلوا کفیۃ الباغیہ یہاں پر فٹ کی. اور اس نے حضرت طلحہ و زبیر عشرہ مبشرہ کے صحابی ہیں رضی اللہ تعالی عنہما، ان کے بارے میں کہا، اور اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں کہا کہ یہ بھی تقتلوا کفیۃ الباغیہ میں آتے ہیں، باغی گروہ ہیں، جہنم کی طرف بلانے والے ہیں. اچھا، جو گروہ جہنم کی طرف بلانے والا ہو تو کیا اس گروہ کو مارنا چاہیے یا پھر اس کے مارنے والا قاتل جہنمی ہوگا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ان قاتل الزبیر فی النار، اور حضرت علی نے خود اس قاتل کو کہا تھا کہ تجھے خوشخبری ہو جہنم کی، تو نے زبیر کو شہید کیا ہے. تو یہ مرزا انجینئر صاحب تو عشرہ مبشرہ تک بھی نہیں رکے. اگلی بات، مرزا صاحب بڑا غصہ ہوئے تھے کہ بھئی آپ کل کو یہ بھی کہو گے کہ مرزا یہ کہے گا کہ اللہ جائے تک کوئی ہے ہی نہیں، تے نبی تو شے کوئی نہیں. تو مرزا صاحب نے کہا تھا جھوٹو، اللہ کی لعنت ہو تم پر. لیکن مرزا صاحب رکیے، ذرا صبر کیجئے. یہ بات بھی آپ نے کہی ہے کہ کوئی پیغمبر، کوئی فرشتہ، شے کوئی نہیں. ذرا بصالت پہ یہ ویڈیو لگا کر دکھائیے کہ اللہ کے نبی کے بارے میں بھی مرزا نے کہا کہ نبی تا شے کوئی نہیں. دکھائیے پھر کہ جی انجینئر صاحب کل کو پھر آپ یہ بھی کہیں گے کہ اللہ کے جیسا ہے ہی کوئی نہیں، تو نبی تے شاہی کوئی نہیں، اور جھوٹو تم پہ اللہ کی لعنت ہو. بھئی جب توحید بیان ہوگی تو گستاخی تو آٹومیٹکلی ہو جائے گی، کیونکہ توحید کا مطلب ہی ہے کہ اللہ کے سوا کوئی پیغمبر، کوئی فرشتہ، کوئی بزرگ، کوئی بابا، شاہی کوئی نہیں. یہ مفتی صاحب یہ شخص کہہ رہا ہے جب توحید بیان ہوگی تو گستاخی آٹومیٹک، گستاخی ضروری ہے. سبحان ضروری اللہ. ہے گستاخی. یعنی اللہ کی توحید بیان کرنے کے لیے نبی کی گستاخی کرنا ضروری ہے، اور صحابہ کی گستاخی بھی کرنا. توحید بیان ہوگی تو گستاخی آٹومیٹکلی ہو جائے گی. تو یہ مرزا صاحب کا نظریہ ہے. تو مرزا صاحب آپ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بھی گستاخ ہیں، اور آپ نے یہ بھی کہہ دیا کہ نبی تک شے کوئی نہیں. تو ذرا ہم اپنے اگلے جو مین ہمارا ٹاپک ہے، بات میری لمبی نہ ہو جائے، بندہ باتیں بہت زیادہ تھی کیونکہ ٹائم بھی کافی ہو گیا. تو آپ نے جو مناظرے کی بھڑکیں ماری ہیں مرزا صاحب، آپ نے مناظرے کے جو چیلنجز دیے ہیں، ذرا آپ یہ دیکھیے، آپ جو شرطیں رکھتے ہیں نا ساتھ کہ آپ اپنے بڑوں سے لکھوا کر لے آؤ، آپ کی یہ شرطیں بھی آج ہم ساری کی ساری پانی میں ملا دیں گے. اور جو آپ نے مفتی طارق مسعود صاحب کو بلایا تھا، آپ نے کوئی شرط نہیں رکھی تھی، آپ نے ان کو دعوت دی تھی اور کہا تھا کہ مفتی صاحب تشریف لے آئیں اور میں آپ کے انتظار میں ہوں. اچھا، اگلی بات، مرزا صاحب جو ہے نا ٹائم قیامت تک کی بات کرتے ہیں، اور یہ ہمیشہ ابلیس نے بات کی، شیطان نے، کہ مجھے ٹائم قیامت تک مل جائے. اور اصل میں مرزا صاحب کہنا یہ چاہ رہے ہوتے ہیں کہ میں قیامت تک کے ٹائم کی بات کر رہا ہوں، آپ کل کو آ جاتے ہو، آپ تو پرسوں آ جاتے ہو. میں نے تو کہا تھا بھائی قیامت والے دن آنا، قیامت تک کے لیے مجھے ٹائم دو اگر میں زندہ رہا تو. یہ شیطان والی باتیں مرزا صاحب کرتے ہیں، اور یہ ٹائم قیامت تک کے، یہ اصل میں کہہ رہے ہوتے ہیں مجھے ٹائم قیامت تک کا دو. جب کوئی اس کے دروازے پر چلا جاتا ہے تو یہ چھپ جاتے ہیں. اصل میں انہوں نے کہا تھا ٹائم قیامت تک، مطلب قیامت تک نہیں آنا میرے گھر پہ، تو مجھے مہلت دی جائے قیامت تک کی. تو مرزا صاحب آپ کو میں یہ کلپ سناتا ہوں، آپ ذرا سنیے کہ آپ نے کیا کہا تھا مفتی طارق مسعود صاحب کو. ذرا یہ کلپ لگائیے گا بصالت بھائی، تاکہ ہم ان کو آئینہ دکھائیے، تاکہ اس کو یاد آ جائے. ابھی یہ دیکھ رہا ہے، لائیو دیکھ رہا ہے، ابھی اس کو یاد آئے گا کہ کیسی تیری ذلت ہوئی تھی، اور تیرے شاگردوں کے سامنے ایک دفعہ پھر تجھے اللہ جو ہے نا اس وقت ہم دکھانا چاہ رہے ہیں تھوڑا. انشاءاللہ ہم تو یقین کریں آپ ایک ایک لمحہ جو ہے نا شوق سے گزاریں گے کہ کب مفتی صاحب یہاں پہ تشریف لائیں. مجھے لگتا ہے کہ میری کرامت ہی یہ نکلے گی کہ یہ کبھی بھی ادھر نہیں آئیں گے. مجھے لگتا ہے کہ میری کرامت ہی یہ نکلے گی کہ یہ کبھی بھی ادھر نہیں آئیں گے. اب میری خواہش ہے، بار بار میں ان کو ریکویسٹ کروں گا، سر مفتی صاحب ویلکم، تشریف لے آئیں، ہم ریڈی ہیں آپ کی مہمان نوازی کے لیے. آپ کو ویلکم کرتے ہیں یہاں پہ، آپ تشریف لائیں. اپنا کیمرہ مین بھی بے شک لے آئیں آپ، اور آپ لائیو ویڈیو چلانا چاہتے ہیں چلائیں. مجھے ویسے کوئی امید نہیں ہے کہ وہ آئیں. دل کر رہا ہے میں ایک بات کروں کہ ٹائم آپ کے پاس قیامت تک کے لیے، آپ کبھی بھی ادھر نہیں آئیں گے، آپ کا کوئی بڑا ادھر نہیں آئے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج 5 اکتوبر 2021، میں اس وقت جہلم میں ہوں. آپ جہلم کا مشہور چوک دیکھ سکتے ہیں، اور میرا یہ زندگی میں پہلا سفر ہے جہلم کا، اور اس کا بنیادی مقصد انجینئر علی مرزا صاحب سے بالمشافہ بات چیت ہے. جہلم آ چکا ہوں. ان عقائد پر، جو 3 عقائد آپ نے ہائی لائٹ کیے، ان 3 عقائد پر آپ سے انشاءاللہ میں 1.5 گھنٹہ بات چیت کروں گا، اور پھر انشاءاللہ 1.5 گھنٹہ ہم آپ نے جو قرآن و سنت میں تحریفات کی ہیں، اور خاص صحابہ کرام جن میں حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سر فہرست ہیں، ان پہ جو آپ نے الزامات لگائے ہیں،
तो इंशाल्लाह फिर हम 1.5 घंटा उन टॉपिक पर भी बात करेंगे। फिर मैं 48 घंटे जेहलम के अंदर बैठ के इंतजार करूंगा इंजीनियर साहब के रिप्लाई का। 48 घंटे मुझे जेहलम में आए हुए मुकम्मल हो चुके हैं, बल्कि इससे भी ज्यादा हुआ। दुनिया के सामने आपका तकब्बुर अल्लाह ने खाक में मिला दिया है। बड़ी अक्लमंदी का मुजाहरा किया अपने आपके ख्याल के मुताबिक कि आप बैठे नहीं, क्योंकि आपको पता था कि जो जिल्लत आपकी इस वक्त हुई है, अगर आप बैठ जाते तो इससे ज्यादा आपने रुसवा होना था। इंजीनियर साहब, मुफ्ती साहब, ऐसा ना हो कि चौथी शादी जेहलम में करें और फिर बार बार मुफ्ती साहब का आना हो। तो ये मिर्जा साहब आपको एक दफा फिर से हमने याद दिला दिया कि आपने कहा था मुफ्ती साहब आए, हम रेडी हैं, अपना कैमरामैन भी लेकर आए, और टाइम कयामत तक है, तो टाइम कयामत से वो पहले ही आ गए थे, इस वजह से आप छुप गए थे। अच्छा, उसमें ये शर्त नहीं थी कि फला की वीडियो बनवा कर लाए, मुफ्ती तकी साहब से वीडियो बनवा के लाए, लिखवा के लाए, ऐसी कोई शर्त नहीं थी, बस आ जाए। शर्त नहीं थी। मुफ्ती तारिक मसूद साहब को इससे दावत दी थी, और तारिक मसूद साहब और इससे खुद हाईलाइट किए थे कि इन अकायद के ऊपर गुफ्तगू होगी, तो उन अकायद पे गुफ्तगू करने के लिए आए थे। मैंने मुफ्ती तारिक मसूद साहब से उस वक्त कहा था, हम कराची में इकट्ठे ही थे, मैंने कहा मुफ्ती साहब आप छोड़ें, इससे इस अकायद के ऊपर गुफ्तगू ना करें, इससे इसके अकायद। मुफ्ती तारिक मसूद साहब ने फिर भी बड़ा दिल किया, उन्होंने कहा ठीक है, नहीं मैं इससे इसके ही अकायद पे ही पहले गुफ्तगू करूंगा, फिर अगला जो हमारा होगा फिर हम इससे सवाल करेंगे। और फिर ये मुनाजरे में नहीं होता कि 48 घंटे का टाइम किसी को दिया जाए, बंदा 2 घंटे का टाइम देके अपनी फतह करा के वापस आ जाता है, तो वहां जाकर 48 घंटे का टाइम देना। फिर मिर्जा साहब ने वहां पर अपने चैनल से ये चली खबर कि उसके पीछे पुलिस लगी हुई है और वो छुपता फिर रहा है। हम उस वक्त राब्ते में थे, मुसब उमैर साहब से भी राब्ते में थे, तो उन्होंने कहा हम तो कहीं भी नहीं, हम तो छुप रहे। तो हमने उस वक्त सोशल मीडिया पे चलाया, भाई आप उनको रिस्पॉन्स तो दो, आपका एडमिन उनसे बात कर ले। तो मिर्जा साहब आप उस वक्त भी नहीं बैठे थे, आपके शागिर्द आप मिर्जा साहब इसी वीडियो में कहा जो मुफ्ती साहब आपको जवाब दिया है, कहता हूँ कराची वाला मुफ्ती नु अभी तक लोग कहते हैं कि तू गया क्यों था, भाई उसको नहीं कह रहे मिर्जा साहब, आपको कह रहे हैं। आप पता नहीं किस तरह के बंदा बेशरम होना, इंजीनियर मिर्जा नाम है, ये बात अब मैं कैसे बर्दाश्त करूं कि इनको कुछ ना। जब इन्होंने देखा कि यार मैं बुलाता हूं तो ये तो आ जाते हैं, अब इन्होंने एक शर्त लगाई कि नहीं मुफ्ती तकी साहब से वीडियो बनवा के लाओ जी। अब इसने देखा कि ये तो काम खराब है, आ जाएंगे, अब मैं ऐसी शर्त लगाऊं कि भाई आप जो है लिखवा कर लें। तो लिखवाने की जब इससे बात की तो हिशाम इलाही ज़हीर साहब, अगर कहेंगे तो हम उनकी ऑडियो भी वीडियो भी इनको दिखा देंगे, उन्होंने इसको कहा था मैं साजिद मीर साहब से मैं लिखवा लेता हूँ। तो अगले ही हफ्ते इनका क्लिप आया, मेरा राब्ता हसन अली नकवी के साथ, तो मैंने कहा उन्होंने साजिद मीर साहब से लिखवा लिया। तो इन्होंने अगले हफ्ते क्लिप लगाया कि लिखवाना काफी नहीं है, वीडियो बनवाए, वीडियो होनी चाहिए। हिशाम इलाही ज़हीर साहब इस पर भी राजी हो गए थे कि मैं वीडियो बनवा लेता हूँ, उसको हमारे साथ बैठने के लिए तैयार हो जाए, हमारा अबू याया नूरपुरी नुमाइंदा होगा, हम इसके बारे में लिखवा देते हैं, या आके आपसे गुफ्तगू करेगा। तो इससे कहा कि साजिद मीर खुद बैठे, तीसरी जगह पे आ गया ये। अच्छा, ये इधर की वजाहत कर दें कि साजिद मीर साहब, हिशाम इलाही ज़हीर साहब, ये किस जमात से ताल्लुक रखते हैं? ये अहले हदीस से, अहले हदीस से ताल्लुक रखते हैं, ताकि ये पता चल जाए कि यहाँ जो दिफा हो रहा है ना वो मुकम्मल अहले रिवायत का हो रहा है। जी बिल्कुल। अगली बात, अब मिर्जा साहब आपने जो ये ढोंग रचाया ना, ये भी खत्म हो गया। अब हम आपको सबूत भी दिखाते हैं कि आपने कहा था वीडियो बनवा कर आओ, तो जरा हम आपको दिखाते हैं कि मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब जब आपके पास आए थे तो वो वीडियो बनवा कर आए थे। जरा बसालत पे ये वीडियो लगाइएगा और हनीफ कुरैशी साहब की भी बात इनको सुनाइएगा, ताकि इनको याद आ जाए कि ये आपके सारे के सारे जो शर्तें हैं ये सारी की सारी पूरी हो चुकी हैं और आप बैठने के लिए तैयार नहीं हो। शर्त के पीछे छुपते हैं कि फलां बड़े बुजुर्ग से लिखवा के लाओ, वीडियो बना के लाओ। तो हमने उनकी ये शर्त जिसे कहते हैं सूद समेत हमने पूरी कर दी थी, क्योंकि मिर्जा साहब खुद अपनी वीडियो में तस्लीम कर चुके हैं कि किबला मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब से भी एक बड़ी शख्सियत आले सुन्नत व जमात में है जिनका रुतबा ओहदा बड़ा है, और वो है हुजूर किबला पीर सईद हसीनुद्दीन शाह साहब। और वो आप समझ लें इस वक्त सबसे बड़ा इनका बाब है। मुफ्ती मुनीब साहब तो इनके बोर्ड के हेड है ना, वो उस बोर्ड का भी सरपरस्ते आला है। तो मिर्जा साहब की तरफ से ये शर्त थी कि मसलक के बड़े, ये हमेशा कहते थे बड़ों को निकालो, बड़ों को आवाज लगवाओ या उनसे लिखवा कर लो। तो अब मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब से भी जो बड़े थे, तो हमने उनसे मुनाजरे में जाने से कबल न सिर्फ ये कि इजाजत ली, दुआ करवाई, बल्कि वीडियो बनाकर हम लेकर गए कि भाई हमें इजाजत है कि हम मिर्जा मोहम्मद अली जेलमी के साथ मुनाजरा करें। हुजूर जेलम जा रहे हैं मुनाजरे के लिए मिर्जा मोहम्मद अली के साथ, तो दुआ भी फरमाएं और इजाजत भी अता तुम्हारे हाथों आपको गलबा आता है और बातल को तो मिर्जा साहब को पता था कि अब तो मैं जनाब हाथों, पांव, नाक, कान और गर्दन समेत बिल्कुल कुड़की में मैं आ गया हूं,
اب مجھے کسی قسم کا کوئی جناب نکلنے کا چانس نہیں ہے. اور ظاہر ہے جب ہمارے سامنے بیٹھتے وہ پہلے ہی کہتے کہ جی شرط منیب الرحمان صاحب کی لاؤ, تو ہم ان کو دکھاتے کہ جناب یہ ان سے بھی بڑے بزرگوں کی یہ شرط ہے, اور یہ وہ بزرگ ہیں جن کے بارے میں مفتی منیب الرحمان صاحب بھی بارہ بتا چکے ہیں کہ یہ ہمارے بزرگ ہیں. تو اس وجہ سے مرزا محمد علی جیلمی صاحب بالکل نہ وہ سامنے آئے نہ انہوں نے ہمیں اوپر بلایا. تو جی مرزا صاحب آپ کی یہ شرطیں پوری کر لے آؤ, بڑوں سے لکھوا کر آ گئے, آپ نے کہا ویڈیو بنوا کر آؤ تو ویڈیو بھی بن گئی, آپ کے سامنے آ گئی, لیکن نہ آئے تو آپ نہ آئے, اور قیامت نہیں آئی ابھی تک. اس وجہ سے آپ باہر نہیں آئے اپنے خود سے, اپنے ہی اکیڈمی میں اندر ہی چھپ کر بیٹھے رہے. تو مرزا انجینئر صاحب یہ ریلیونٹ ہو گیا کہ فلاں کی ویڈیو سب کچھ آ چکا, چاہے وہ مختلف سے آیا ہو, آ گیا, اس کو نہیں آنا ہے جی, اس کو نہیں آنا ہے. تو اب یہ بات کرنا ذرا ہمیں بھی شرم آ رہی تھی, ہنسی آ رہی تھی کہ مرزا صاحب ابھی بھی کہہ رہے ہیں کہ لکھوا کے لے اپنے بڑے سے, یا یہ باتیں بھول جاتے ہیں یا پھر اتنے بے شرم ہو چکے ہیں کہ ان کو شرم نہیں آتی. اور ان کے جو اسٹوڈنٹس ہیں میں ان سے کہوں گا کہ آپ بھی شرم لیس ہو چکے ہیں, آپ کو بھی اب شرم نہیں آتی کہ آپ کو استاد کیسی باتیں کر رہے ہیں. آپ بھی ذرا ہنس لیا کریں کہ ہمارا استاد کیسے ہمیں الو بنا رہا ہے, ہمارا کدو کاٹ رہا ہے. تو آپ انجینئر مرزا صاحب, آپ کے سر پہ ہمارے آج کی اسٹریم جو ہے یہ آپ کے تابوت کی آخری کیل ہوگی انشاءاللہ. اس سے مزید آپ بھڑکے ہی ماریں گے, شور پہنچائیں گے, وہی زبان استعمال کریں گے. مفتی ربیع صاحب, اب میں چاہوں گا کہ آپ یہ جو ہم پر الزام لگتا ہے سب پر, جو بھی اس کے بارے میں بات کرتا ہے کہ بھائی یہ میری وجہ سے ویوز حاصل کرتے ہیں, ذرا اس کی حقیقت بیان کر دیں بھائی, وہ بہت ضروری ہے. پھر میں مولانا عمران صاحب اور پھر قیصر بھائی کی طرف آؤں گا انشاءاللہ. جی جی بالکل. انجینئر مرزا صاحب, اچھا انہوں نے کہا کہ مفتی طارق مسعود کیوں آیا تھا, فیم لینے کے لیے, حالانکہ ان کی ویورشپ اس سے زیادہ ہے اور ان کے سبسکرائبرز ان سے زیادہ ہیں, یہ تو ان کے پاؤں میں بھی نہیں ہے. اچھا, تو اب مفتی یاسر ندیم الواجدی صاحب کے بارے میں کہہ رہے کہ میرا نام لیا اس نے اور ویوز کے لیے لیا. تو بھائی انجینئر مرزا صاحب, آپ کی ڈیڈ باڈی ہے, آپ مارکیٹ میں مر چکے ہیں, آپ کو کوئی سنتا نہیں ہے. آپ اپنے آپ کو زندہ رکھنے کے لیے مارکیٹ میں کسی نہ کسی کی تصویر لگا کر اور کسی نہ کسی کے اوپر اس طرح کی گفتگو کر کے آپ اپنے آپ کو زندہ رکھتے ہیں. ذرا بصالت بھائی یہ شیئر کیجئے گا کہ مرزا انجینئر صاحب جس اپنی ویڈیو پر کسی کی تصویر نہیں لگائی ہوئی اس کے ویوز کتنے ہیں, اور جہاں جہاں اس نے تصویر لگائی ہوئی ہے تو وہاں اس کے ویوز کتنے ہیں. اور مفتی یاسر ندیم الواجدی صاحب کی جہاں اس نے تصویر لگائی ہے, یہ پرسوں کی ہے کہ پرسوں بھی 2 لاکھ 2.5 لاکھ کراس کر چکی تھی صرف مفتی یاسر ندیم الواجدی صاحب کی تصویر کی وجہ سے. تو مرزا صاحب آپ نے ویوز تو ہماری تصویر کے کتنے میں لیے ہیں. یہ دیکھیے قرآن آسان ترجمہ اور تفسیر, اس میں کتنے ویوز ہیں, 10K, ایک میں 15,000, ایک میں 18,000 ہیں, ایک میں 18,000. تو یہ ہے مرزا صاحب آپ کی اپنی میں بتا دوں کہ ہمارا جو روٹین لائیو ہوتا ہے ہر ہفتے, تو اس میں آن این ایوریج 50 سے 60,000 ویوز ہوتے ہیں. تو اور اس میں کسی کی تصویر نہیں لگاتے ہیں, کسی کی تصویر نہیں ہوتی ہے. جی یہ 10 دن پہلے کی ہے. اچھا, اب آگے دیکھیے کہ یہاں جس نے تصویر لگائی ہوئی ہے تو یہ کہاں گئی ہوئی ہے, 231K. اب یہاں پر اس نے جو تصویر لگائی ہے اس کی وجہ سے, اب آگے کیجئے گا, حنیف قریشی. اب یہاں اس نے تصویر نہیں لگائی ہوئی, پبلک کوسچن یہاں کیجئے گا, بصالت بھائی پیچھے کیجئے گا, یہاں تصویر نہیں لگائی ہوئی تو یہاں پر 52K, یہاں پر تصویر نہیں ہے تو 52K آ گیا. اب جہاں جہاں تصویر ہے, یہاں شام کی اس نے تصویر لگائی تو یہاں پر لاکھ سے کراس کر گئی, 5 لاکھ سے کراس کر گئی. تو یہاں مفتی منیب الرحمان, اچھا مفتی اس نے خود کہا کہ نہ مفتی تقی عثمانی صاحب میرا نام لیتے ہیں, نہ مفتی منیب الرحمان میرا نام لیتے ہیں. تو مرزا صاحب جب یہ بڑے حضرات آپ کا نام تک نہیں لیتے تو آپ ان کی تصویریں کیوں لگاتے ہو, آپ ان کے نام کیوں لیتے ہو بار بار. مفتی تقی عثمانی صاحب تو مجھے تو یوں لگتا ہے آپ کو جانتے ہی نہیں ہوں گے کہ ہے کون. اور ایک جگہ میں گیا ہوا تھا تو وہاں میں نے بات کی کہ میں انجینئر مرزا پہ, انہوں نے کہا وہ کون ہے, بہت بڑے عالم تھے. تو مرزا کو تو اکثر جانتے ہی نہیں ہے, یہ اپنے ذام میں سمجھتے ہیں کہ میں بہت بڑی شخصیت ہوں. تو مرزا صاحب آپ ہماری تصویریں لگا کر ہمارے بڑوں کی یہ تصویر بھی سامنے آ جائے نا مفتی صاحب, تاکہ یہ مقدمہ قائم ہو جائے کہ مفتی یاسر ندیم الواجدی صاحب کی تصویر کے ساتھ بھی یہ انہوں نے تقریباً 2.5 لاکھ ویوز, 2.5 لاکھ سے کراس کر گئی تھی صرف مفتی صاحب کی تصویر لگانے سے. مرزا صاحب آپ نے ویوز لیے ہیں, تو مرزا صاحب آپ مفتی صاحب کو نہ کہیے آپ کی ویوز نہیں آ رہے تھے, تو آپ نے مفتی یاسر ندیم الواجدی صاحب کی تصویر لگا کر ویوز حاصل کیے. تو سارا چکر آپ مارکیٹ سے ڈیڈ باڈی آپ کی لے کر گھوم رہے, کون آپ کو سنے گا. تو آپ اس طرح کی گفتگو کر کے کبھی صحابہ پہ تبرہ, کبھی کسی پہ, کبھی کسی پر. اور دوسرا یہ کہ جب آپ دکھاتے ہو نا کہ ان عقائد کا جواب دو, وہ تو مکتبہ بریلوی حضرات نے کیے ہیں اعتراض, تو آپ کے اعتراض نہیں ہے, وہ ان کے ہیں. تو آپ کسی کے اعتراض اٹھا کے کیوں دکھا رہے ہو بھائی, آپ اپنی بات کرو. تو آپ کی بات میں اگر بات مکمل کوئی اہم رہ گئی ہو تو ضرور کہیں, اس کے بعد میں چاہوں گا کہ قیصر بھائی